پہلا اور قدیم عیدگاہ مادنہ پیٹ جہاں پر جو نماز عیدین ادا ہوتی عید الفطر عید الضحیٰ یہ بہت قدیم عیدگاہ ہے حیدرآباد کی پہلی عیدگاہ باقی کی عیدگاہیں سو بعد میں بنے سو ہے یہاں پر آج تیز ہواؤں کے باعث اس عیدگاہ کا ایک مینار شہید ہوا اور اس کا تھوڑا سا حصہ جو مٹل میں پہ مشتمل تھا نیچے گرا اطلاع ملتے ہی ہمارے مجلس کے کارکن اور ایریا کارپیٹر ڈاکٹر سمینہ بیگم مظفر صاحب یہ سب یہاں مقام پہ پہنچے معائنہ کیے وقف بورڈ کو اطلاع کرے وقف بورڈ کے تمام عہدیدار آئے اس کا معائنہ کیے مجھے بھی اطلاع ملتے میں بھی آ کے دیکھا اب یہاں پر جو حصہ منظم ہوا ہے وہ حصے کی فوری درستگی اس کی تعمیر کا ہم محکمہ آثار قدیمہ سے اور وقف بورڈ سے مطالبہ کرتے ہیں کم از کم کیونکہ ٹائم ہے رمضان کی عید کی نماز سے پہلے یہ کام کی تکمیل ہو جائے اور جو عید کے حسب سابق عیدگاہ کے جو تعمیری کام ہوتے ہیں وہ بھی مکمل ہونا چاہیے اس کے لیے بھی علیحدہ نمائندگی کی جائے گی بہرحال ہواؤں سے منظم ہو کے مینار کا کچھ حصہ نیچے گرا اور شکر ہے کہ کوئی اس کے زد میں نہیں آئے کیونکہ اندرونی حصے میں تھا آواز کے بعد یہ لوگ عیدگاہ کا دروازہ کھول کے اندر آ کے اس کے آتے میں چیک کرے تو یہ میٹل کا سامان برآمد ہوا بہرحال ہمارا حکومت سے مطالبہ ہے کہ آرکیولوجی کے تحت آثار قدیمہ کے تحت یہ عیدگاہ ہے اس کی درستگی ہونا چاہیے اور عیدگاہ کے پر چنا پانی اس کی داغدوزی یہ پورے مینٹیننس کے کاموں کو فوری شروع کرنا چاہیے تاکہ عید الفطر سے پہلے یہ کام کی تکمیل ہو اور مسلیاں نے عید کی نماز کے مسلیوں کو اس سے استفادہ اور اس سے سہولت کا موقع مل سکے میری حکومت سے مطالبہ ہے کہ اس پہ جانی فوری توجہ کر کے کاموں کا آغاز کرے شکریہ شہر حیدرآباد میں پہلی بار ملکہ فرنیچر پر فاروق اشرف کی جانب سے فرنیچر کے 10 آئٹمز ڈبل ڈور الماری کے ساتھ صرف 15,500 میں مہاراجہ فرنیچر سٹائل یا ڈیکولیم فرنیچر کے 10 آئٹم صرف 15,500 میں اس سے زیادہ کی خریداری پر بستر کا مکمل سیٹ اور ایک ڈبل ڈور کی الماری مفت حاصل کیجیے 45,000 سے زیادہ کی خریداری پر سلیپ ریلیکس میٹریسز 3 سال کی وارنٹی کے ساتھ ڈبل ڈور الماری مفت حاصل کیجیے بکنگ کھلی ہے ملکہ فرنیچر وولٹا ایکس روڈ حیدرآباد